मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। भाई का सवाल ये है कि जमहूरियत तो इस्लाम में है ही नहीं, लिहाजा हम अगर वोट देते हैं या टैक्स देते हैं तो इसी जमहूरी निज़ाम को सपोर्ट कर रहे हैं। देखें, आपके सवाल की बेस ही गलत है। ये आजकल नौजवानों में बहुत चीज़ उठाई जा रही है कि इस्लाम में जमहूरियत नहीं है, और उससे क्या हो रहा है कि उनको बगावत पे उकसाया जा रहा है, रियासत के खिलाफ, स्टेट के खिलाफ। जो भी इस तरह की गिनतियां सिखा रहे होते हैं ना, वो असल में रियासत के अगेंस्ट जा रहे होते हैं। हालांकि वो ये नहीं जानते कि इस्लाम में जमहूरियत का जो लफ्ज़ है ना, इस्लाम ने कोई एक हुकूमत का तरीका रखा ही नहीं है। इस्लाम आम खाने से मतलब रखता है, पेड़ गिनने से मतलब नहीं रखता। इस्लाम कहता है जो जिस जमाने में सूटेबल तरीका, उस जमाने से उसी तरीके से हुकूमत आएगी। मैं इस पे दलाइल मेरा पूरा क्लिप में रिकॉर्ड करवा चुका हूं। होता यह है कि जब ये बात की जाती है जमहूरियत नहीं है, जमहूरियत नहीं है, खिलाफत, उससे स्टेट के खिलाफ बगावत। हालांकि जितनी वाज़े बुखारी मुस्लिम की सही अहादीस स्टेट के खिलाफ, बगावत के खिलाफ है, उतनी अहादीस जमहूरियत के बारे में नहीं है। बुखारी मुस्लिम की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्मऊ व अतीउ वलौ सुल्लिता अलैकुम रजुलुन हबशियुन कअन्न रअसहु ज़बीबा। अब आप देखो ये बुखारी के अल्फाज क्या हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम पर मुसल्लत हो जाए, मुसल्लत होना, एक बादशाह जबरदस्ती ताकत की बलबूते पर क्या हो गया आप पर मुसल्लत, ये क्या इस्लाम में है? लेकिन नबी फरमा रहे अगर हो गया ऐसा, एक आदमी उसने सबको लोगों को कत्ल करके और तबाही फैला के ना, इतनी पावर थी, उसके बाद बिल आखिर गवर्नमेंट छीन कर उसने अपने हाथ में ले ली। गैर शरई तरीके से आया ना, एक बात। दूसरी बात, आया गैर शरई तरीके से, लेकिन हो सकता है अहल हो, गलत तरीके से आया लेकिन अहल है। नबी ने फरमाया नहीं, अहल भी नहीं हुकूमत का। रजुलुन हबशियुन, हबशी गुलाम, अब्दुन हबशियुन, गुलाम वैसे भी इस्लाम में हुकूमत करने का अहल नहीं होता। गुलाम है और है भी हबशी। हबशी का मतलब बिल्कुल पढ़ा लिखा नहीं है। होते हैं ना हबशी लोग, बिल्कुल जंगल का आदमी है। वो मुसल्लत हो गया, कअन्न रअसहु ज़बीबा, और कोई पर्सनैलिटी भी नहीं है। बाज़ दफा इंसान कहते हैं मेरे जो बंदा मुसल्लत होके हम पर हाकिम बना है ना, वो ना पढ़ा लिखा है, जंगल से आया है, ना उसको हुकूमत करना आती है, कुछ भी नहीं है, लेकिन पर्सनैलिटी सी लगता है कि सदर है या वजीर आजम है। नबी ने फरमाया उसका सर किशमिश की तरह पिचका हुआ है, बुखारी की हदीस है। जब बन गया ना और गवर्नमेंट उसके पास आ गई है, तो नबी ने हुक्म दिया उसके खिलाफ बगावत की आपको इजाजत नहीं है। इस्मऊ व अतीउ, सुनो भी और इताअत भी करो। नहीं आ रही बात समझ में? क्यों? इतनी पावर के बाद जब वो आया है, इसका मतलब पावर किसके पास है? उसके पास। अगर आप उसके खिलाफ उठोगे, कत्ल करेगा, खून खराबा होगा मुल्क के अंदर। जो उसने किया वो जब एक इंतहा को पहुंच गई तो अब हो गया ना, गलत किया, लेकिन जब एक रिजल्ट है उसको खत्म करने की कोशिश करोगे, उससे बड़ा नुकसान होगा। इसी को कहते हैं बाज गलतियां रिवर्स नहीं होती। और आसान मिसाल से समझाता हूँ, मैंने जब दूसरी शादी की तो बड़ा हंगामा हुआ। हमारे एक रिलेटिव के पास एक साहब गए कि इनसे बोलो कि ये दूसरी को तलाक दे दें। उन रिलेटिव ने कहा, मेरे रिलेटिव ने कहा कि देखो हमसे पूछ के नहीं की, और वो भी खिलाफ थे दूसरी शादी के कि इसने गलत किया दूसरी करके, उनकी राय ये थी। लेकिन उन्होंने ये अल्फाज कहे, मुझे ऐसे खानदानी अल्फाज याद रह जाते हैं। उन्होंने कहा यार अब एक दूसरी शादी करके अगर गलत किया है ना, तो तलाक देना उससे भी गलत होगा। उस वक्त उनके ये अल्फाज थे कि बाज गलतियां ऐसी होती हैं कि वो रिवर्स बोलते क्यों नहीं। ये उनकी राय ये थी कि दूसरी शादी गलत है। मेरी तो बहुत अच्छा, पहली दफा जिंदगी में कोई ढंग का काम किया माजरत के साथ, तो मेरी राय ये थी। लेकिन उनकी राय ये थी कि गलत किया, लेकिन अब तलाक का मशवरा। उन्होंने कहा यार वो भी तो किसी की बेटी है ना जो दूसरी बीवी है, उसका हम घर क्यों उजाड़े। तो ये बड़ा खानदानी लफ्ज है, इसको याद रखो, जिंदगी में काम आएगा। बाज गलतियां जब हो जाती हैं तो उनमें रिवर्स गेयर लगा दिया तो उससे गलत। अगर कोई हराम तरीके से, नाजायज तरीके से आया, मुल्क पे मुसल्लत हो गया, आपका सदर वजीर आजम बन गया, गलत हो गया, अब उसकी इताअत ना करना और उसके खिलाफ बगावत करना, ये उससे बड़ी गलत, क्योंकि मुल्क का निजाम तबाह बर्बाद हो जाएगा। तो ये जो मौजूदा जमहूरियत है, मैं इसको इस्लामी नहीं मानता, कोई भी नहीं मानता। इसमें एक पढ़े लिखे आदमी के वोट की वैल्यू और एक गधे घोड़े की वोट की वैल्यू बराबर है। तभी तो देखो ना जो किस किस्म की चीजें मार्केट में आ रही हैं।
تو یہ نہیں ہے. لیکن جب آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے تو اسی میں خیر کی کوشش کریں, اس کے خلاف آپ خروج نہ کریں. آپ کو اسٹیٹ میں کوئی ایسا کام کرنا جس سے ملک ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے, ملک کا امن برباد ہو جائے, یہ زیادہ غلط ہوگا. سمجھ گئے بات کو کہ نہیں سمجھے؟ تو وہ تو کرتوتوں کی سزا تو ہے, لیکن کرتوتوں میں ایک ووٹ دینا بھی تو ہے نا. غلط لوگوں کو ووٹ دینا بھی تو ہمارے کرتوت ہے نا. تو پھر وہی چیز آئے گی مارکیٹ میں جس کو جو آپ لا رہے ہو. جی ہاں دیکھیں, حکومت کے خلاف بغاوت کا تو اسلام میں تصور نہیں ہے, جو خاص طور پہ ان حالات میں, اس سے ملک برباد ہو جائے گا. اب جو قانون غلط پاس ہو رہے ہیں, آپ کے پاس ایک حق ہے. عوام کا احتجاج کا میں نے بتایا اثر ہوتا ہے. آپ احتجاج کرو نا بھرپور طریقے سے. مذہبی جماعتیں احتجاج, مذہبی جماعتوں کے بھی 2-4 کام رہ گئے ہیں, نعرے رہ گئے ہیں. اگر وہ اس پہ کنٹینر لگائیں یار کہ یہ قانون ہمیں منظور نہیں ہے, پوری قوم ان کا ساتھ دے گی. پوری قوم ساری LGBT تھوڑی ہے نا. اکثر لوگ اب بچے ہوئے ہیں, 4-6 LGBT قسم کے فیلنگز جن کی الگ سی ہوں گی وہ کھڑے ہوں گے وہاں پہ. وہ ان کی ویسے ہی کوئی نہیں سنے گا. ان کے حق میں کچھ فیلنگز والے وہاں کھڑے ہو گئے تو کتنے آ جائیں گے؟ 2-4 کنٹینر سے بڑا رش نہیں ہوگا. لیکن اگر یہ قانون چینج نہیں کیا نا تو پھر 2-4 میں اور آپ رہ جائیں گے, باقی سارے کی فیلنگز کیا ہو جائیں گی. ایک چٹکلا سنا دوں آپ کو. ایک بادشاہ کے ہاں ایک بادشاہ کو کسی نے بتایا, کوئی خواب آیا ہوگا کہ بادشاہ سلامت, بارش ہونے والی ہے اور اس بارش کا جو بھی پانی پیے گا وہ پاگل ہو جائے گا. بادشاہ بڑا پریشان کہ یار بارش تو پورے ملک میں ہوگی اور پانی تو, بارشوں کا پانی تو ہر جگہ شامل ہوتا ہے. وزیر سے مشورہ کیا, وزیر بڑا عقل مند تھا, اس نے کہا کہ ہم اپنے لیے 100 سال کا پانی کوئی ڈیم بنا کے اسٹور کر لیتے ہیں, چھپڑا ڈال دیں گے اس کے اوپر, ہم دونوں اسی سے پیا کریں گے, قوم کو پاگل ہونے دو. بادشاہ نے کہا بڑا ٹائٹ مشورہ ہے بھائی. ڈیم بنایا آپ نے اور وزیر کے لیے, اور اس کو چھپڑا ڈال کے بند کر دیا, اور بارش ہوئی, ساری قوم پاگل ہو گئی نا پانی پی پی کے. یہ دونوں عقل مند بچ گئے. اب جب یہ دونوں عقل مند ہیں, باقی سارے پاگل, تو پاگل سارے ایک جیسے ہوتے ہیں. اب ان پوری قوم کو یہ 2 پاگل لگنے لگے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ فیلنگز اگر سب کی چینج ہو گئی نا, قانون اگر اسی طرح رہا تو میں اور آپ کو سب لگیں گے کہ یہ مخنث ہیں, یہ کوئی الگ سی مخلوق آ گئی. یعنی ہم جو چند لوگ بچے ہوئے, اللہ ہم سب کو بچا کے رکھے, یہ ان کا راج ہوگا فیوچر میں, اور ہمیں لوگ سمجھیں گے یہ عجیب سی مخلوق آ گئی, یہ آدمی ہے داڑھی رکھی ہوئی, اسے ساڑی کیوں نہیں پہنی ہوئی اس آدمی نے, یہ لپسٹک لگا کے کیوں نہیں گھوم رہا, یہ مردوں کی طرح کیوں بات کر رہا ہے. تو یہ ہو جائے گا, اس کا نام طارق مسعود کیوں ہے. یہ اس طرح کی چیزیں ہمیں لوگ پاگل سمجھیں گے. اور کوئی خاتون, کوئی مثال کے طور کوئی بھی نام فرض کر لو, کوئی وحیدہ نام ہے کسی خاتون کا, لوگ کہیں گے یار یہ حیرت ہے, یہ ساڑی پہن کے گھوم رہی ہے, حیرت, اس کے ہاتھ میں چوڑیاں ہیں, اس کو تو نسوار رکھنی چاہیے یوں کر کے, ٹھیک ہے نا, مردوں والے کام کرنے, اس کو تو گٹکا کھانا چاہیے. تو یہ سیٹ اپ ہو جائے گا. مسجد کا امام نے ساڑی کیوں نہیں پہنی ہوئی, یہاں تک ہو جائے گا. تو یہ سب نا ہم لوگ کو لوگ بیوقوف. اگر یہ قانون اسی طرح برقرار رہا تو وہ بادشاہ نے کیا کیا کہ اب بادشاہ کے خلاف ہو گئے سارے لوگ, سب کی فیلنگس الگ, اور بادشاہ اور شہزادے کی فیلنگس, یہ سارا یہ جو LGBT ہے نا فیلنگس پہ ہی چل رہا ہے آج کل سارا. اس لیے میں فیلنگس کا لفظ بہت استعمال کر رہا ہوں آج کل, کہ خدا کا واسطہ اپنی فیلنگس کو بچا کے رکھو. اور فیلنگس بچانے کا طریقہ یہ, بالغ ہوتے ہی جلد سے جلد شادی کرو تاکہ تمہیں اپنے مرد ہونے کا احساس. جب ٹائم پہ شادی ہو جائے نا, انسان جب دلہن گھر میں آتی ہے تو آدمی کو احساس ہوتا ہے یہ شی ہے اور میں کیا ہوں, ہی ہوں. یہ احساس اس کو اگر شادی میں تاخیر ہو گئی تو تھوڑے دنوں بعد جب غلط لڑکوں سے واسطہ پڑے گا تو آدمی بھول جائے گا کہ میں کیا ہوں, ہی تو یہ ہے, ٹھیک ہے نا, میں کیا ہوں. یہ فیلنگز یہاں سے چینج ہوتی ہیں. تو خدا کا واسطہ اپنی فیلنگز کو بچانے کے لیے ضروری ہے شادی کرو, اور جتنی کرو گے اتنی آپ کی ہی والی فیلنگز. جب ایک بیوی ہوگی آپ کو لگے گا میں ہی, ایک اور شادی ہوگی ہی, ٹھیک ہے نا, 4 شادیوں پہ ہی کو 4 سے ضرب دے دو. مردانگی کا احساس ہوگا آدمی کو, یار آدمی کے بچے ہیں, لڑائیاں ہوتی ہیں, پھٹے ہوتے ہیں, اپنی بات. جی بھائی, بس کیا کریں جی حضرت, آپ دعا کریں. سوتیلے بچے کچھ نہیں کرتے,
تو بچے آپس میں محبت سے ہی رہتے ہیں. بیویاں لڑتی ہیں تو ان کو الگ الگ رکھو نا. میں کہتا ہوں خدا کی قسم ہی ہونے کا احساس پیدا ہو جائے نا, یہ احساس تمام نعمتوں سے بڑھ کر ہے. بھلے وہ لڑیں آپس میں, پڈے کریں, لیکن ہی کا احساس ہو جائے نا, یہ ہی سے گزرے گی ساری زندگی. فیلنگز چینج ہو گئی تو برباد ہو گئے. خیر جی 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 بالکل صحیح سنا آپ نے. سنی سنائی باتوں پہ بعض دفعہ یقین کر لیا کریں. میں یہ کمپلیٹ کر لوں بادشاہ والا واقعہ. تو اب جو تھا فیلنگ, اس کی قوم کی فیلنگز ہو گئی چینج. اب ان کو بادشاہ اور وزیر بے وقوف لگے. سارے تو پاگل تھے نا, ایک جیسی باتیں کرتے تھے. بادشاہ وزیر لگے کہ یار یہ عجیب سی باتیں. تو انہوں نے بادشاہ اور وزیر کے خلاف جلوس نکالنا شروع کر دی کہ بادشاہ وزیر پاگل ہیں, ان کو یہاں سے نکالو, کوئی دوسرا بادشاہ لے, یہ پاگل نہیں چلے گا. اب بادشاہ حیران ہو گیا کہ یار یہ بڑا لینے کے دینے پڑ گئے. وزیر سے بولا کہ یار اب کیا کریں یار, یہ تو پوری قوم ہمارے خلاف ہو گئی. تو وزیر نے کہا ایک ہی آپشن ہے بھائی, ہم بھی تھوڑا سا پانی پی لیں, ہم بھی پاگل ہو جائیں. تو بھائی یا تو اللہ نہ کرے ہم ایسے ہو جائیں گے, فیلنگز چینج کروانی پڑیں گی ہم کو بھی. اور ظاہر ہے ایسا انشاءاللہ ہم قیامت تک, اللہ نے مرد بنایا, یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. عورت کو اس پہ شکر ادا کرنا چاہیے, اللہ نے عورت بنایا. اللہ مخنث بھی تو بنا سکتا تھا نا, تو اللہ کا بڑا فضل ہو گیا. مرد ہے تو مرد بنائے, اس پہ فخر کرو. تو ہمیں تو ان فیلنگز کو بچا کے رکھنا ہے, تو ہم نہیں وہ پانی پئیں گے اور پاگل نہیں بنیں گے. تو اس لیے اس قانون کے خلاف احتجاج کرو, آواز اٹھاؤ, سوشل میڈیا پہ, فیس بک پہ بھرپور. میں کوئی وائلنسی پھیلانے کا نہیں کہہ رہا آپ کو, کوئی مار دھاڑ, کوئی سخت ایسی چیزیں نہ کرو, اس سے نقصان نہیں ہوتا ہے, فائدہ نہیں ہوتا. لیکن جو آپ کا قانونی حق ہے اس کو تو استعمال کرو نا. احتجاج آپ کا قانونی حق, اس کو بھرپور استعمال کرو.